أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على النبي الكريم وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد درس قرآن آن لائن کی پہلی کلاس میں میں محمد نجیب قاسمی سنبلی تمام شرکا کا استقبال کرتا ہوں اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں دعا گو ہوں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ اس سلسلے کو جاری و ساری رکھنے والا بنائے اور اپنی مدد شامل حال فرما صرف اور صرف اپنی رضا کے لیے اس عمل خیر کو کرنے کی توفیق عطا فرما۔ درس قرآن آن لائن کی پہلی کلاس بإذن اللہ تعالی قرآن کریم کی بعض معلومات پر مشتمل ہوگی۔ تو سب سے پہلے ہمیں یہ سمجھنا چاہیے کہ قرآن کریم کیا ہے۔ قرآن کریم اللہ تعالی کا پاک کلام ہے، اللہ تعالی کی صفت ہے، اللہ کی مخلوق نہیں ہے، جو ہمیشہ سے ہے اور ہمیشہ رہے گا۔ اللہ تعالی نے قیامت تک آنے والے انس و جن کی رہنمائی کے لیے سب سے آخری نبی حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر وحی کے ذریعے نازل فرمایا۔ اب ہمیں یہ سمجھنا چاہیے کہ قرآن کریم کو اللہ تعالی نے کیوں نازل فرمایا۔ اللہ تبارک و تعالی نے قرآن کریم کو قیامت تک آنے والے انسانوں کی ہدایت کے لیے نازل فرمایا ہے۔ اللہ تبارک و تعالی نے مجھے اور آپ کو اور تمام انسانوں کو اپنی عبادت کے لیے پیدا کیا۔ وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون۔ اب ہم عبادت کیسے کریں، اللہ کی عبادت کیسے کریں؟ تو اللہ تبارک و تعالی اپنے بندوں میں سے بعض بندوں کو منتخب فرماتا ہے اور ان کے پاس فرشتوں کے ذریعے سے احکام نازل فرماتا ہے کہ کس طرح سے دنیاوی زندگی گزارنی ہے، کیا کام کرنے ہیں، کیا کام نہیں کرنے ہیں۔ تو اللہ تبارک و تعالی نے اپنا پاک کلام قرآن کریم حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل فرمایا وحی کے ذریعے، تاکہ قیامت تک آنے والے انس و جن کو یہ معلوم ہو سکے کہ ہم یہ دنیاوی فانی زندگی کیسے گزاریں۔ جیسے کہ یہ بات بتلائی گئی کہ قرآن کریم اللہ کا کلام ہے، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل ہوا وحی کے ذریعے۔ اب سوال یہ ہوتا ہے کہ کب اور کس طرح قرآن کریم حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل ہوا؟
جیسے کہ پہلے بتلایا گیا کہ قرآن کریم اللہ کی مخلوق نہیں ہے، اللہ کی صفت ہے، اللہ کا کلام ہے، ہمیشہ سے ہے، ہمیشہ رہے گا، اور لوح محفوظ میں یہ ہمیشہ سے محفوظ ہے. اللہ تبارک و تعالی نے ماہ رمضان کی ایک بابرکت رات لیلۃ القدر میں لوح محفوظ سے سماع دنیا پر قرآن کریم نازل فرمایا، اور اس کے بعد حسب ضرورت تھوڑا تھوڑا حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل ہوتا رہا، اور تقریباً 23 سال کے عرصے میں قرآن کریم مکمل نازل ہوا. قرآن کریم کی پہلی وحی سورہ اقرا کی ابتدائی چند آیات اس وقت نازل ہوئیں جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی عمر مبارک 40 سال تھی اور آپ غار حرا میں موجود تھے. اس کے بعد 2-3 سال تک وحی کا سلسلہ منقطع رہا. پھر اس کے بعد وحی کا سلسلہ اس طرح شروع ہوا کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات تک وہ سلسلہ جاری و ساری رہا. غرض ہے کہ قرآن کریم جو اللہ کا پاک کلام ہے، جو ہمیشہ سے ہے، ہمیشہ رہے گا، جو لوح محفوظ میں محفوظ تھا، اس کو سمائے دنیا پر یعنی اس آسمان پر جو زمین سے سب سے زیادہ قریب ہے، ایک رات شب قدر میں اتارا گیا، اور وہاں سے ضرورت کے مطابق اللہ تبارک و تعالی نے حضرت جبرائیل علیہ السلام کے واسطے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل فرمایا. اب یہ بات تو واضح ہو گئی کہ قرآن کریم اللہ کا پاک کلام ہے، اللہ تعالی نے حضرت جبرائیل علیہ السلام کے واسطے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل فرمایا. اب وہ قرآن کریم جو اللہ نے ہمارے نبی، سارے انسانوں کے نبی، قیامت تک آنے والے انسانوں کے نبی پر اتارا گیا، اس کے بعد وہ ہمارے پاس کیسے پہنچا؟ تو اس کے لیے سب سے پہلے قرآن کریم کو حفظ کر کے، قرآن کریم کی آیات کو یاد کر کے سب سے پہلے محفوظ کیا گیا. یعنی جس وقت قرآن کریم کی آیات نازل ہوتی تھی، آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنی زبان مبارک سے ان آیات کو دہرانے کی کوشش فرماتے تھے تو اللہ کی طرف سے وحی نازل ہوئی کہ فوری طور پہ آپ کو ان آیات کو پڑھنے کی ضرورت نہیں ہے. ہماری ذمہ داری ہے کہ ہم ان آیات کو، ان سورتوں کو اور اپنے اس پاک کلام کو محفوظ فرمائیں گے. چنانچہ جیسے ہی قرآن کی آیات یا سورتیں آپ پر نازل ہوتی تھی، وہ آپ کو یاد ہو جاتی تھی. اس طرح قرآن کریم کے سب سے پہلے حافظ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ہیں. صحابہ اکرام کو جب معلوم ہوتا کہ قرآن کی آیات یا سورتیں نازل ہوئی ہیں، وہ بھی ان کو یاد کرتے، اور اس طرح قرآن کریم کی حفاظت کے لیے سب سے پہلا نظم جو اختیار کیا گیا وہ قرآن کریم کو یاد کر کے. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جب وحی نازل ہوتی تھی تو وہ صحابہ کرام جو لکھنا پڑھنا جانتے، جن کو کاتبین وحی کہا جاتا ہے، ان کو بلا کر حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم وہ آیات جو نازل ہوتی تھی لکھوا دیا کرتے تھے. اس زمانے میں جو بھی طریقہ رائج تھا لکھنے کا، چمڑوں پہ لکھنے کا، پتھروں پہ لکھنے کا، اور جو ہے پتوں پہ لکھنے کا، جو بھی طریقہ اس زمانے میں رائج تھا، اس زمانے میں رائج طریقوں کے مطابق کاتبین وحی ان آیات کو جو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل ہوتی تھی لکھ لیا کرتے تھے. اس طرح سے قرآن کریم کی حفاظت کا دوسرا انتظام قرآن کریم کی آیات اور سورتوں کو لکھ کر کیا گیا.
غرضے کے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں آیات نازل ہوتی رہیں، آپ کو یاد ہو جاتی تھی، صحابہ یاد کیا کرتے تھے۔ اس طرح سے قرآن کریم کی پہلی حفاظت قرآن کریم کی آیات کو یاد کر کے کیا جاتا تھا۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم لکھنے پڑھنے والے صحابہ اکرام کو بلوا کر لکھوا دیا کرتے تھے۔ تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں قرآن کریم مکمل طور پر تحریر ہو گیا تھا۔ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے عہد خلافت میں جب حفاظ کرام کی ایک بڑی تعداد شہید ہوئی تو حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے مشورے سے صحابہ کرام کی رائے لے کر حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضرت زید بن ثابت رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی سرپرستی میں قرآن کریم کو ایک جگہ جمع کرا دیا۔ یعنی حفاظ کرام کی تعداد تو اچھی خاصی موجود تھی، لیکن قرآن کریم ایک جگہ موجود نہیں تھا، بلکہ مختلف صحابہ کرام کے پاس لکھا ہوا موجود تھا۔ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے زمانے میں قرآن کریم ایک جگہ لکھ دیا گیا۔ حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے تیار کرائے ہوئے صحیفے سے نقل کر کے قرآن کریم کے چند ایسے نسخے تیار کرائے جن میں صورتیں بھی مرتب ہوں، اور ان کو مختلف جگہوں پر ارسال کر دیا گیا تاکہ اسی کے مطابق نسخے تیار کر کے تقسیم کر دیے جائیں، غرضہ کہ پوری امت مسلمہ اسی نسخے کے مطابق قرآن کریم پڑھنے لگی۔ قرآن کریم کے متعلق چند معلومات پیش خدمت ہیں۔ قرآن کریم میں 7 منزلیں ہیں۔ یہ منزلیں اس لیے مقرر کی گئی ہیں تاکہ جو لوگ ایک ہفتے میں ختم قرآن کرنا چاہیں وہ روزانہ ایک منزل تلاوت فرمائیں۔ قرآن کریم میں 30 پارے ہیں، انہی کو جزوی کہا جاتا ہے۔ جو حضرات ایک ماہ میں قرآن کریم ختم کرنا چاہیں وہ روزانہ ایک پارہ تلاوت فرمائیں۔ قرآن کریم میں 114 سورتیں ہیں، ان تمام سورتوں کے نام بھی ہیں جو بطور علامت رکھے گئے ہیں، بطور عنوان نہیں۔ مثلا سورۃ الفیل کا مطلب یہ نہیں کہ وہ سورہ جو ہاتھی کے موضوع پر نازل ہوئی، بلکہ اس کا مطلب صرف یہ ہے کہ وہ سورت جس میں ہاتھی کا ذکر آیا ہے۔ قرآن کریم میں 6000 سے کچھ زیادہ آیات ہیں۔ قرآن کریم میں 14 آیات ہیں جن کی تلاوت کے وقت اور سننے کے وقت سجدہ کرنا واجب ہوتا ہے۔ ہجرت مدینہ منورہ سے قبل تقریباً 13 سال تک قرآن کریم کے نزول کی آیات و سورتوں کو مکی اور مدینہ منورہ پہنچنے کے بعد تقریباً 10 سال تک قرآن کریم کے نزول کی آیات و سورتوں کو مدنی کہا جاتا ہے۔ قرآن کے مضامین، علماء کرام نے قرآن کریم کے مضامین کی مختلف قسمیں ذکر فرمائی ہیں۔ تفصیلات سے قطع نظر مضامین کی بنیادی تقسیم اس طرح ہے: عقائد، احکام، قصص۔ عقائد: توحید، رسالت، آخرت وغیرہ کے مضامین اسی کے تحت آتے ہیں۔ عقائد پر قرآن کریم نے بہت زور دیا ہے، اور ان بنیادی عقائد کو مختلف الفاظ سے بار بار ذکر فرمایا ہے۔
ان کے علاوہ فرشتوں پر ایمان، آسمانی کتابوں پر ایمان، تقدیر پر ایمان، جزا سزا، جنت و دوزخ، عذاب قبر، ثواب قبر، قیامت کی تفصیلات وغیرہ پر قرآن کریم میں روشنی ڈالی گئی ہے۔ احکام، اس کے تحت مندرجہ ذیل احکام اور ان سے متعلق مسائل آتے ہیں، مثلا عبادتی احکام، نماز، روزہ، زکوٰۃ اور حج وغیرہ کے احکام و مسائل۔ قرآن کریم میں سب سے زیادہ تاکید نماز پڑھنے کے متعلق وارد ہوئی ہے، تقریباً 700 جگہ پر قرآن کریم میں نماز کی قیام کا تذکرہ ہے۔ قرآن کریم میں نماز کی ادائیگی کے حکم کے ساتھ ہی عموماً زکوٰۃ کی ادائیگی کا حکم بھی وارد ہوا ہے۔ معاشرتی احکام، مثلا حقوق العباد کی تفصیلات، معاشی احکام، خرید و فروخت، حلال اور حرام اور مال کمانے اور خرچ کرنے کے مسائل، اخلاقی و سماجی احکام، انفرادی اور اجتماعی زندگی سے متعلق احکام و مسائل، سیاسی احکام، حکومت اور رعایا کے حقوق سے متعلق احکام و مسائل، اور عدالتی احکام، حدود و تعزیرات کے احکام و مسائل، یعنی اگر کسی نے چوری کر لی تو اس کا حکم کیا ہے، اگر کسی نے زنا کر لیا تو اس کا حکم کیا ہے، اور تیسرا مضمون قصص، یعنی گزشتہ انبیاء اکرام اور ان کی امتوں کے واقعات کی تفصیلات۔ خلاصہ کلام یہ ہے کہ قرآن کریم کے اندر جو مضامین اللہ نے بیان فرمائے ہیں ان کو اگر مختصر طور پہ پیش کیا جائے تو ان کی تین قسمیں کی جا سکتی ہیں، عقائد، احکام اور گزشتہ انبیاء اکرام اور ان کی امتوں کے واقعات۔ اب جب یہ بات واضح ہو گئی کہ قرآن کریم اللہ کا کلام ہے، اللہ کا پاک کلام نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل ہوا، قیامت تک آنے والے انس و جن کی رہنمائی کے لیے اللہ نے یہ قرآن کریم نازل فرمایا ہے، تو اب میرے اوپر اور آپ کے اوپر قرآن کریم کا کیا حق ہے؟ تو علماء اکرام نے بیان فرمایا ہے کہ میرے اور آپ کے اور ہر شخص کے اوپر قرآن کریم کے پانچ حق ہیں۔ نمبر ایک، تلاوت قرآن، نمبر دو، حفظ قرآن، نمبر تین، قرآن فہمی، نمبر چار، قرآن پر عمل کرنا، اور نمبر پانچ، قرآن کریم کے پیغام کو دوسروں تک پہنچانا۔ قرآن کریم کا ہمارے اوپر پہلا حق تلاوت قرآن۔ احادیث میں تلاوت قرآن کی بڑی فضیلت وارد ہوئی ہے، چنانچہ حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت ہے کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جس نے قرآن مجید کا ایک حرف پڑھا اس کے لیے ایک نیکی ہے، اور ایک نیکی 10 نیکیوں کے برابر ہوتی ہے۔ میں یہ نہیں کہتا کہ الف لام میم ایک حرف ہے، بلکہ الف ایک حرف ہے، لام ایک حرف ہے اور میم ایک حرف ہے۔ قرآن کریم کا ہمارے اوپر دوسرا حق حفظ قرآن، قرآن کریم کو محفوظ کرنا یاد کر کے۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، قیامت کے دن قرآن سے کہا جائے گا کہ قرآن، قیامت کے دن صاحب قرآن سے کہا جائے گا کہ قرآن پڑھتا جا اور جنت کے درجوں پر چڑھتا جا، اور ٹہر ٹہر کر پڑھ جیسا کہ تو دنیا میں ٹہر ٹہر کر پڑھا کرتا تھا، بس تیرا مرتبہ وہی ہے جہاں آخری آیت پر پہنچے۔ قرآن کریم کا ہمارے اوپر تیسرا حق قرآن کریم کو سمجھنا۔ چونکہ قرآن کریم کے نزول کا اہم مقصد بنی نوع انسان کی ہدایت ہے، اور اگر سمجھے بغیر قرآن پڑھا جائے گا تو اس کا اہم مقصد ہی فوت ہو جاتا ہے،
لہذا ہمیں چاہیے کہ علماء کرام جنہوں نے قرآن و حدیث کو سمجھنے اور سمجھانے میں اپنی زندگی کا بیشتر حصہ لگایا ان کی سرپرستی میں ہم قرآن کریم کو سمجھ کر پڑھیں۔ قرآن و حدیث کی روشنی میں یہ بات روز روشن کی طرح واضح ہے کہ جس ذات اقدس پر قرآن کریم نازل ہوا یعنی حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم، ان کے اقوال و افعال کے بغیر قرآن کریم کو کیسے سمجھا جا سکتا ہے۔ خود اللہ تعالی نے قرآن کریم میں متعدد مرتبہ اس حقیقت کو بیان فرمایا ہے۔ ایک آیت پیش خدمت ہے جس کا ترجمہ، یہ کتاب ہم نے آپ کی طرف یعنی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف اتاری ہے تاکہ لوگوں کی جانب جو حکم نازل فرمایا گیا ہے آپ یعنی محمد صلی اللہ علیہ وسلم اسے کھول کھول کر بیان کر دیں، شاید کہ وہ غور و فکر کریں۔ اللہ تبارک و تعالی نے اپنا پاک کلام اپنے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر نازل فرمایا اور ان کے اوپر یہ ذمہ داری عائد کی کہ وہ کھول کھول کر قرآن کریم کے احکام و مسائل لوگوں کے سامنے بیان کر دیں۔ اب قرآن کریم کو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے اقوال و افعال یعنی احادیث نبویہ کے بغیر کیسے سمجھا جا سکتا ہے؟ یقینی طور پہ قرآن کریم کو سمجھنے کے لیے ہمیں ہر حال میں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے اقوال و افعال کا مطالعہ کرنا ہوگا، اسی کی روشنی میں ہم قرآن کریم سمجھ سکتے ہیں، کیونکہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم قرآن کریم کے سب سے پہلے مفسر ہیں۔ قرآن کریم کا ہمارے اوپر چوتھا حق قرآن کے احکام پر عمل کرنا۔ یہ قرآن کریم میں اللہ تعالی کی دی ہوئی ہدایت کی تطبیق ہے اور اسی میں بنی نوع انسان کی دنیاوی و اخروی سعادت مدبر ہے اور نزول قرآن کی غایت ہے۔ اگر ہم قرآن کریم کے احکام پر عمل پیرا نہیں ہیں تو گویا ہم قرآن کریم کے نزول کا سب سے اہم مقصد ہی فوت کر رہے ہیں۔ لہذا جن امور کا اللہ تعالی نے حکم دیا ہے ان کو بجا لائیں اور جن چیزوں سے منع کیا ہے ان سے رک جائیں۔ قرآن کریم کا ہمارے اوپر پانچواں حق، قرآن کریم کے احکام کو دوسروں تک پہنچانا۔ امت مسلمہ پر یہ ذمہ داری عائد کی گئی کہ اپنی ذات سے قرآن و حدیث پر عمل کر کے اس بات کی کوشش اور فکر کی جائے کہ ہمارے بچے، خاندان والے، محلے والے، شہر والے، بلکہ انسانیت کا ہر ہر فرد اللہ کو معبود حقیقی مان کر قرآن و حدیث کے مطابق زندگی گزارنے والا بن جائے۔ امر بالمعروف اور نہی عن المنکر کی ذمہ داری کو اللہ تعالی نے قرآن کریم میں بار بار بیان کیا ہے۔ سورۃ العصر میں اللہ تعالی نے انسانوں کی کامیابی کے لیے چار صفات میں سے ایک صفت دوسروں کو حق کی تلقین کرنا ضروری قرار دیا ہے۔ غرض ہے کہ قرآن کریم کا آخری حق ہمارے اوپر یہ ہے کہ جو احکام قرآن کریم کے ہمارے پاس پہنچیں ہم دوسروں تک ان احکام کو پہنچائیں۔ جیسے کہ یہ بیان کیا گیا کہ قرآن کریم اللہ کا پاک کلام ہے، اللہ کی صفت ہے، ہمیشہ سے ہے، ہمیشہ رہے گا، تمام نبیوں کے سردار حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر اللہ تعالی نے وحی کے ذریعے یہ قرآن کریم نازل فرمایا، میری اور آپ کی اور تمام انسانوں کی ہدایت کے لیے اللہ نے نازل فرمایا، لہذا ہمیں چاہیے کہ ہم قرآن کریم کو پڑھیں، قرآن کریم کی تلاوت کریں، اس کو سمجھنے کی کوشش کریں اور ان کے احکام پر عمل کریں۔
اور قرآن کریم کے پیغام کو دوسروں تک پہنچائیں۔ لیکن افسوس اور فکر کی بات ہے کہ ہمارا تعلق اس کتاب سے روز بروز کم ہوتا جا رہا ہے۔ یہ کتاب ہماری مسجدوں اور گھروں میں چزدانوں میں قید ہو کر رہ گئی ہے، نہ تلاوت ہے نہ تدبر ہے اور نہ ہی اس کے احکام پر عمل۔ آج کا مسلمان دنیا کی دوڑ میں اس طرح گم ہو گیا ہے کہ قرآن کریم کے احکام و مسائل کو سمجھنا تو درکنار، اس کی تلاوت کے لیے بھی وقت نہیں ہے۔ علامہ اقبال رحمت اللہ علیہ نے کیا خوب ارشاد فرمایا ہے، وہ زمانے میں معزز تھے مسلمہ ہو کر اور ہم خوار ہوئے تاریخ قرآن۔ خواتین و حضرات، قرآن کریم کو سمجھنا اور اس پر اور اس کے احکام پر عمل کرنا میری اور آپ کی اور تمام انسانوں کی ضرورت ہے۔ اسی ضرورت کو سامنے رکھتے ہوئے آن لائن درس قرآن کا سلسلہ شروع کیا گیا ہے، جس کی آج پہلی کلاس تھی۔ قرآن کریم کی بعض معلومات پر مشتمل ایک پریزنٹیشن اس پہلی کلاس میں پیش کیا گیا۔ انشاءاللہ العزیز اگلی کلاس میں ہم سورہ فلق اور سورہ ناس سے متعلق ضروری تفسیر آپ کے سامنے پیش کریں گے۔ اللہ تبارک و تعالی مجھے اور آپ کو اور تمام مسلمانوں کو قرآن و حدیث کے احکام کے مطابق زندگی گزارنے والا بنائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة وجادلهم بالتي هي أحسن، إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين. ادع إلى سبيل ربك